أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. جناب معزز مہمان موجودی، معزز اساتذہ کرام اور باہر آنے والے تمام مہمانان اور میرے عزیز ساتھیو، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام. آج مجھے جس موضوع پر لفظ شائع کرنے کا موقع ملا ہے وہ ہے استاد کا احترام. اسلام میں استاد کے ادب کو بہت بلندی پر رکھا گیا ہے اور استاد کی قدر اسلامی تربیت کا ایک اہم حصہ ہوتی ہے. یوں حضرت علی رضی اللہ عنہ کا قول مبارک ہے، جس نے مجھے ایک حرف بھی بتایا میں اس کا غلام ہوں، وہ چاہے مجھے بیچے یا آزاد کرے یا غلام بنائے رکھے. دنیا کے کم و پیش ہر قدیم معاشرے میں استاد کا احترام اپنی جگہ کی ایک حقیقت رکھتا ہے. سکندر اعظم سے کسی نے پوچھا کہ آپ استاد کو باپ پر کیوں ترجیح دیتے ہیں، تو اس نے جواب دیا کہ اس لیے کہ باپ تو مجھے آسمان سے زمین پر لایا اور میرے استاد مجھے زمین پر آسمان سے لے گیا، کیونکہ باپ میرے جسم کی پرورش کرتا ہے اور میرے استاد میری جان کی. اسلامی ادب کے نظر کے مطابق استاد کا احترام تنظیم خداوندی میں داخل ہے. اس لیے استاد وہ عظیم رہنما ہوتا ہے جو انسان کو اچھائی اور برائی میں تفریق کرنا سکھتا ہے، انسان کی تربیت کرتا ہے اور اسے ایک ایسی زندگی عطا کرتا ہے جو مرنے کے بعد بھی جاوید رہتی ہے. انسان دنیا میں کبھی بھی تنہا وقت نہیں گزارتا، وہ کئی رشتوں میں ناطوں کے ساتھ جڑتا رہتا ہے. ان میں سے کچھ رشتے اور تعلق خونی ہوتے ہیں، جبکہ بہت سے رشتے اور تعلق روحانی اخلاقی اور معاشرے طور پر بنتے ہیں. ان ہی میں سے ایک رشتہ استاد کا بھی ہے. استاد کو معاشرے میں روحانی والدین کا درجہ حاصل ہے. اسلام میں استاد کا رتبہ والدین کے رتبے پر برقرار دیا گیا ہے. اس لحاظ سے استاد واجب الاحترام شخصیت ہے. استاد کا درجہ ماں باپ سے برقرار دیا گیا ہے. خودی کو کر بلند اتنا کہ ہر تقدیر سے پہلے، خودی کو کر بلند اتنا کہ ہر تقدیر سے پہلے، خدا بندے سے پوچھے بتا تیری رضا کیا ہے. دنیا میں علم کی قدر اسی وقت ممکن ہے جب استاد کو معاشرے میں عزت کا مقام حاصل ہو. جو طالب علم استاد کا ادب و احترام کرنا چاہتے ہیں اور ان کی تعلیمات پر عمل کرتے ہوئے استاد کا کہنا مانتے ہیں، وہ ہمیشہ کامیاب و کامران ہوتے ہیں اور دنیا میں بھی وہی عزت کا اور مقام حاصل کرتے ہیں جو انہوں نے اپنے استادوں کو دی. اس لیے زیانے کا بھکا ہے با ادب بد نصیب، با ادب با نصیب، بے ادب بد نصیب. والسلام. تاسو ټول خبر اوري، تاسو ته مازه نمخ کې مو ویلو چې دا خلق والدین برا